हेलो बच्चों, मैं कलबीर सिंह टीचर गवर्नमेंट यूपीएस तरबोनी से आज की इस वीडियो में एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम सबक जो हमने कुछ कल पढ़ा था, आजमाइश शर्त है, उसी को हम आगे पढ़ने जा रहे हैं। चलो हम इसको पढ़ते हैं। ये सुना था कि नौजवान की बीवी फूट फूट कर रोने लगी। जब उसके दोस्त ने उसकी बीवी से पूछा कि क्या बात है, तो वो डरी हुई थी। वो रोने लगी, फूट फूट कर रोने लगी और उससे अल्तजाएं करने लगी कि भैया तुम ही अपने दोस्त को बचा सकते हो। और उससे कहने लगी दोस्त से कि आप ही अपने दोस्त को बचा सकते हो। उसने कहीं जाकर अपने किसी पुराने दुश्मन को कत्ल कर दिया है और उसका सर काट कर लाया है। अब उसने उसको सारा सच जो है वो बता दिया। उसने कहा अपने शोहर के बारे में कि उसने अपने किसी दुश्मन का सर काट के वो ले आया है, उसको कत्ल कर दिया है, जो रात के अंधेरे में हम दोनों ने गड्ढा खोद कर आंगन में छुपा दिया है। जो कि रात को हम दोनों ने एक गड्ढा खोदा और उसमें दफना दिया है। सरकारी मुखबर ने खातून को दिलासा दिया कि घबराने की कोई बात नहीं और उल्टे पांव अपने दोस्त की तलाश में जा निकला। अब वो अपनी जो भाभी थी उससे कहने लगा कि आपको घबराने की कोई बात नहीं है, और वो वहाँ से निकल गया अपने दोस्त की तलाश में। इत्तेफाक से कुछ दिन पहले शहर में कत्ल की एक ऐसी वारदात हुई थी जहाँ कोई कातिल मकदूल का सर काट कर ले गया था। मकदूल के वारिस खाते पीते लोग थे। उन्होंने कातिल का सुराग लगाने वाले को नगद इनाम देने की मुनादी करा दी और पुलिस भी कातिल की तलाश करने में सरगर्म थी। जो वो जिसका कत्ल किया गया था उसके घर के लोग जो थे वो खाते पीते थे, वो अमीर लोग थे, उनके पास वो असर रसूख वाले लोग थे। और उन्होंने ये ऐलान करवाया था कि जो हमारे जो घर का जो अफराद जो है उसका कत्ल किया हुआ है, उसको अगर पकड़ाने में हमारी मदद करेगा तो हम उसको नकदी इनाम नवाजेंगे, नकदी इनाम देंगे। और इसीलिए पुलिस भी उसको ढूंढने में लगी हुई थी। इधर सरकारी मुखबर को जब इस बात का इल्म हुआ तो उसे यकीन हो चला कि हो ना हो ये काम उसके दोस्त ने किया है। दोस्ती का रिश्ता भी क्या होता है, ये बात उसने कभी सोची न थी। चनाचे उसने अपने फ़राइज़ मनसबी और इनाम के लालच में पुलिस को खबर कर दी और पुलिस के अमले को लेकर अपने दोस्त के घर की तरफ रवाना हुआ। अब वो मुखबर जो था उसको इस बात का इल्म हो गया था और यकीन भी था कि हो ना हो ये काम जो है, ये कत्ल जो है उसी के दोस्त ने किया है। और इसीलिए एक तो अपने फ़राइज़ के वजह से और दूसरा इनाम के लालच में वो पुलिस को लेकर उसके घर में की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में उसने अपने दोस्त को घर की तरफ जाते हुए देखा तो उसने पुलिस के हमले को कातिल की निशानदेही कराते हुए ये दरख्वास्त की कि वो उसे
اپنے دوست کا سامنا کرنے کی صلاحیت سے بچائے رکھے۔ اب جب اس نے راستے میں اپنے دوست کو دیکھ لیا تو اس نے پولیس سے کہا کہ میں اس کے گھر نہیں جا سکتا ہوں کیونکہ وہ میرا دوست ہے، اور وہ اپنی نشاندہی جو ہے وہ کروانا اس سے نہیں چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کو شک ہو کہ اس کے دوست نے ہی اس کو پکڑوایا ہے۔ یہ کہہ کر وہ ایک طرف کو چھپ گیا اور پولیس نے نوجوان کو گرفتار کر کے تھانے پہنچا دیا۔ یہ اس کے ہی کہنے پر پولیس نے اس کو گرفتار کیا اور وہ اس کو تھانے لے آئے۔ تھانے دار اشتہاری ملزم کو دیکھ کر خوشی سے پھولے نہیں سمایا تھا اور اس نے فوری طور پر تفتیشی عملے کو ملزم سے اقبال جرم کروا کر مقتول کا سر اور آلات قتل وغیرہ برآمد کرنے کا حکم دیا۔ اور جیسے ہی اس تھانے دار نے دیکھا تو اس نے اپنے جو اس کے اور پولیس والے تھے ان سے اس نے کہا کہ اس کو جلدی سے جلدی کیا کیا جائے، اس سے اقبال جرم جو ہے وہ قبول کروایا جائے اور آگے کی کارروائی جو ہے وہ کی جائے۔ یہ سن کر نوجوان نے بھی کسی طرح بھی قاتل دکھائی نہیں دیتا تھا۔ یہ سن کر نوجوان نے جو کسی طرح سے قاتل دکھائی نہیں دیتا تھا تھاندار سے کہا، حضور آپ میرے ساتھ میرے گھر تشریف لے چلیں، میں آلہ قتل اور سراپائے دونوں کی نشاندہی کرواؤں گا۔ اب وہ تھانے سے کہنے لگا کہ آپ میرے ساتھ میرے گھر چلو، وہاں میں آپ کو کیا کروں گا، وہ سراپائے جو ہے وہ آپ کو نکال کے دوں گا۔ تھانے دار نوجوان کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کرتے ہوئے گرجا۔ اس نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ لگایا۔ مذاق کرتے ہوئے نوجوان نے دل برداشت لہجے میں جواب دیا کہ جناب میں مذاق نہیں کر رہا ہوں۔ اس نے پھر بھی اس تھپڑ کو برداشت کرتے ہوئے کہا کہ میں مذاق نہیں کرتا ہوں، آپ مجھے میرے گھر لے چلیے۔ تھانے دار نوجوان کو ساتھ لے کر اس کے گھر پہنچا تو نوجوان کی نشاندہی پر گڑھے میں سے وہ تھیلا برآمد کیا گیا۔ ان کو گھر لے کر گیا تو اسی گڑھے میں جو انہوں نے کھودا ہوا تھا اس میں سے وہ تھیلا جو ہے وہ برآمد ہوا جس میں سراپائے رکھے ہوئے تھے۔ نوجوان نے تھانے دار سے مخاطب ہو کر کہا کہ حضور مقتول کا سر تو آپ نے ملا خط فرما لیا، اب آلات قتل باقی ہے۔ اب وہ اسے کہتا کہ وہ جو سر ہے وہ تو آپ کو حاصل ہو گیا ہے، اب آلات جو قتل ہے وہ باقی ہے۔ ان میں سے ایک آلہ تو میری بیوی ہے جسے آزمانے کے لیے میں نے یہ ڈھونگ رچایا، اور دوسرا آلہ آپ کا وہ مخبر ہے۔ اس نے کہا کہ وہ جو ثبوت جو ہیں، ایک میری بیوی اور دوسرا وہ مخبر ہے جسے آزمانے بغیر میں نے دوست بنایا تھا، جس کو میں نے آزمانے کے بغیر ہی دوست بنا لیا تھا۔ اب تھاندار سمجھ گیا کہ یہ سارا قصہ محض آزمانے کا تھا۔ اب تھاندار کو جب ساری بات پتہ چل گئی تو اس نے سمجھ لیا کہ یہ سارا جو قصہ ہے یہ آزمانے کا تھا اور اس نے کوئی قتل نہیں کیا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم اتنا ہی پڑھیں گے، کل ہم اس کے سوالات لکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو۔